تمام جو پارلیمنٹیرینز ہیں اور وہ ان کو نظر آ رہا ہے کہ اسٹیٹ آف دی آرٹ بلڈنگ ان کے پاس موجود ہے اور اس پہ قبضے کی جناب سازش چل رہی ہے. وزیر اعظم پاکستان کو یہ معلوم ہے کہ سینٹ کا چیئرمین پیسے دے کر سینٹ کا چیئرمین بنا ہے اور سینیٹر بھی وہ پیسے دے کر بنا ہے اور اس کو خریدا گیا ہے اور پیسے والے بھی موجود ہیں اور یہ تمام معلومات یقیناً وزیر اعظم پاکستان کے پاس ہوگی. ڈاکٹر شہزادہ نے خود اپنے ہاتھوں سے لکھا تھا ایف آئی اے کو جب ان کو کمپلینٹس موصول ہوئی, اپنے ہاتھوں سے انہوں نے 10 سے 11 لوگوں کو نکالا این ٹی اے سے جن کی ڈگریاں مشکوک تھی, جعلی تھی, اور اس کے بعد کراچی اور لاہور اور اسلام آباد کے مختلف ایریاز میں جہاں این ٹی ایس کے اپنے دفاتر ہیں وہاں پہ وہ کرپشن جو ہے وہ کرتے ہوئے نظر آئے, ان کو پکڑا اور ان کو نکال دیا. لیکن جو لوگ لگائے گئے ہیں وہ کیا کتنے قابل ہیں اس ادارے کو چلانے کے لیے اور اس ادارے کو مفلوج کیوں کیا جا رہا ہے؟ ایک سازش کے تحت یہ کام ہو رہا ہے. خود تو یہ بنا نہیں سکے, یو ایس ایڈ نے اگر بنا کے دیا اور اسٹیٹ آف دی آرٹ بلڈنگ اگر آپ دیکھیں تو شاید ان کو یہ نظر آ رہا ہے کہ اس کو کسی طریقے سے جو ہے وہ مفلوج کیا جائے. ان کا بندہ جیت جاتا تو کیا لگتا ہے آپ کو یہ پرائم منسٹر صاحب ایسی باتیں کر رہے ہوتے؟ تکلیف ان کو یہ ہے کیونکہ نواز شریف کی لائن ٹو کرتے ہیں اور وہ جو لائن ٹو کرتے ہیں تو اس میں وہ جو ریئیکشنز ہیں وہ دکھانا ہوتا ہے. تمام میں سارے ننگے ہیں, سب نے کھایا پیا ہوا ہے. کشمیریوں کی رائے پوچھ کر جدھر وہ جانا چاہیں وہ اپنا راستہ خود اختیار کر سکتے ہیں. یہ کوئی زمین کا تنازع نہیں ہے, صحیح ہے, یہ کشمیریوں کے مستقبل کا مسئلہ ہے جسے کشمیریوں نے ہی فیصلہ کرنا ہے. اور ایک منتخب حکومت 2 سال میں جو ہے ووٹ کے ذریعے آ کے وہ یہ دعویٰ نہیں کر سکتی کہ میں نے ہر مسئلہ حل کر دیا ہے. اس لیے کہ ہم نے سسٹم وہی ہے, ایک سموتھ تبدیلی ہوئی ہے ووٹ کے ذریعے سے اور نظام وہی ہے. ہم نے پہلی کوشش یہ کی, ریسٹرکچرنگ کی گلگت بلتستان. حوالے سے ہمیں ہوں گے اسی طرح جو باقی نئی یونیورسٹیز اور کیمپسز اس بیلٹ کے اوپر بنا رہے ہیں اس کے اندر بھی ہم جو ہے وہ اسی طرح کے سبجیکٹ کو لانے کی کوشش کر رہے ہیں جو اس وقت ان حالات کے تحت ہمیں ضرورت ہوگی.